बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। पिछले दर्स में हमने इस्म की पहली हालत यानी वसअत के बारे में पढ़ा है और हमने देखा है कि वसअत के एतबार से इस्म या तो मारिफा होता है या नकिरा। आज हम इसकी दूसरी हालत यानी जिन्स के बारे में सीखेंगे। जिन्स इंग्लिश में जेंडर कहते हैं। अरबी में जिन्स की दो किस्में हैं, मुज़क्कर और मुअन्नस। मुज़क्कर के बारे में अब देखते हैं कि अरबी में हर लफ्ज़ मुज़क्कर समझा जाएगा जब तक उसका मुअन्नस होना साबित ना हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह एक चीज़ तो हमारे लिए बहुत आसान हो गई है कि जब भी हम कोई भी नाउन या इस्म देखेंगे तो सबसे पहला इंप्रेशन हमारा ये होगा कि ये मुज़क्कर है। लाइक किताब, कलम, कासुन, लाइक जैसे, और इसी तरह से बहुत से जो भी इस्म होते हैं जब हम फर्स्ट टाइम देखेंगे तो वो हम मुज़क्कर समझेंगे। तो मुज़क्कर बहुत मतलब इसका जो दायरा है इतना ज़्यादा वसी नहीं है। मुअन्नस का जो है ये ज़्यादा वसी है। तो इसके बारे में हम देखते हैं कि इंशाल्लाह मुअन्नस, अगर हमें मुअन्नस के बारे में पता चल जाएगा तो मुज़क्कर हमारे लिए आसान हो जाएगा। अब उर्दू में हम मुज़क्कर यानी ज़ाल के साथ पढ़ते हैं, लेकिन अरबिक में इंशाल्लाह हम इसको ज़ाल यानी सॉफ्ट मुज़क्कर और मुअन्नस पढ़ेंगे। मुअन्नस की अक़साम, मुअन्नस की दो अक़साम हैं, मुअन्नस हकीकी यानी रियल जेंडर, मुअन्नस गैर हकीकी यानी अनरियल जेंडर। मुअन्नस हकीकी वो मुअन्नस जिसके फिल वाक़े कोई मुज़क्कर मौजूद हो। आसान लफ्ज़ों में हम ये कहेंगे कि वो तमाम मखलूक़ात जो जो बच्चे देती हैं वो, या वो तमाम मखलूक़ात जो अंडे देती हैं, यानी बच्चे देने वाली और अंडे देने वाली मखलूक़ात, वो सारी जो है वो मुअन्नस हकीकी होंगी। जैसे अबुन, वालिद, उम्मन, वालिदा। तो अबुन जो है वो मुज़क्कर है और उसके ऑपोजिट जो मौजूद है यानी हकीकी मुअन्नस मौजूद है वो उम्मन है। तो हम कहेंगे अबन मुज़क्कर है और उम्मन मुअन्नस है। तो ये जैसे कि मैंने मेंशन किया कि वो तमाम मखलूक़ात जो जो बच्चे देती हैं, जैसे अबन और उम्मन। इसी तरह से रजुलन मर्द और इमरातुन औरत, हिसानुन घोड़ा और फरसुन घोड़ी। इसी तरह से दीकुन और दजाजतुन, दीकुन यानी मुर्ग यानी रूस्टर, और दजाजतुन जैसे मुर्गी या चिकन। तो अब ये देखें कि जैसे इसमें दजाजा जो है अंडे देने वाली मखलूक में शामिल है, और बाकी जो है वो जिनके बच्चे होते हैं ये दो मखलूक़ात हैं। तो इस तरह से इंशाल्लाह हमारे लिए बहुत आसान होगा ये इसको सीखना कि मुअन्नस हकीकी जो है वो या तो वो मखलूक़ात हैं जिनके बच्चे होते हैं, या वो मखलूक़ात हैं जो अंडे देती हैं। तो इसको मुअन्नस हकीकी कहेंगे। और मुअन्नस हकीकी जो है ये बहुत आसान है। जैसे कि हम देख सकते हैं कि जो भी हमारे इर्द गिर्द रियल जेंडर होगा, जैसे अबन है, इसी तरह से उम्मन है, रजुलन है, इब्नुन है, इब्नतुन है, दीकुन, दजाजतुन, तो इन सब को हम जो है वो मुअन्नस हकीकी कहेंगे। मुअन्नस गैर हकीकी, मुअन्नस गैर हकीकी की दो अक़साम है। एक मुअन्नस अलामती और एक मुअन्नस सिमाई। अलामती यानी ये, इसको हम अलामत से पहचानेंगे और इसकी तीन अलामतें हैं। गोलता या ता मरबूता, इसको अरबी में अत्ता अल मरबूता और उर्दू में गोलता कहते हैं। अलिफ मकसूरा और अलिफ ममदूदा, छोटी अलिफ और बड़ी अलिफ या लंबी अलिफ। अलिफ मकसूरा और अलिफ ममदूदा के बारे में अल्हम्दुलिल्लाह हमने पहले सबक में ही सीख लिया था कि ये क्या होती हैं। अब शुरू करते हैं जी। देखिए, मुअन्नस अलामती में पहली किस्म वो अस्मा जो गोल ता पे ख़त्म होते हैं, जैसे सलातुन। तो अब हम देख सकते हैं कि सलातुन जो है ये गोल ता पे या अत्ता अल मरबूता पे ख़त्म होती है। ज़कातुन, सिमिलरली जन्नतुन और उम्मतुन। सलातुन नमाज, ज़कातुन ज़कात, जन्नतुन जन्नत या बाग, और उम्मतुन उम्मत। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये जैसे कि मैंने आपसे कोर्स के शुरू में बताया था आपको कि इंशाल्लाह हमारे लिए, स्पेशली उर्दू स्पीकर्स के लिए, अरबी सीखना बहुत आसान है, क्योंकि बहुत से अल्फाज ऐसे होते हैं जो कि हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। अब देखिए, हम सारे अल्फाज, सलात के लिए हम नमाज का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं और सलात का भी लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन अगर ज़कात की बात करें, जन्नत की बात करें और उम्मत की बात करें,
تو ہم اردو میں بھی اسے زکوٰۃ، جنہ اور امہ کہتے ہیں، اور اسی طرح سے عربک میں زکاتن، جنتن اور امتن کہتے ہیں۔ تو یہ مؤنث کی سب سے بڑی علامت ہے، پہچان کرنے کی سب سے بڑی علامت ہے کہ بہت سے اسماء ایسے ہیں جو گول تا پہ یا تا مربوطہ پہ ختم ہوتے ہیں۔ بعض اوقات حقیقی مذکر اسماء کے ساتھ گول تا لگانے سے وہ مؤنث بن جاتے ہیں۔ اب یہ بھی بہت آسان سا فارمولہ ہے کہ جب بھی ہمارے پاس حقیقی مذکر ہوگا، غیر حقیقی نہ ہو، جو کہ حقیقی ہو، تو اس کے ساتھ بھی جب ہم تا مربوطہ لگائیں گے یا گول تا لگائیں گے تو وہ مؤنث بن جائے گا۔ جیسے مؤمن مذکر ہے اور اس کے ساتھ تا مربوطہ لگائیں گے مؤمنۃ، تو یہ مؤنث بن جائے گا۔ اسی طرح سے مسلم، مسلمۃ، کبیر، کبیرۃ، کبیر بڑا اور کبیرۃ بڑی، ابن بیٹا اور ابنۃ بیٹی۔ تو اب یہاں پہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جو بھی ہمارے پاس مذکر حقیقی اسماء ہے، اس کے ساتھ گول تا یا تا مربوطہ لگانے سے وہ مؤنث بن جاتے ہیں۔ اب ہم غیر حقیقی اسماء کے ساتھ اس طرح سے مطلب مؤنث نہیں بنا سکتے۔ فار ایگزامپل ہم کتاب کے ساتھ تا مربوطہ لگا کے اس کو مؤنث نہیں بنا سکتے، قلم ان کے ساتھ تا مربوطہ لگا کے اس کو مؤنث نہیں بنا سکتے، لیکن جو بھی حقیقی مذکر اسماء ہوں گے ان کے ساتھ ہم تا مربوطہ لگا کے مؤنث بنا سکتے ہیں۔ جیسے کافر سے کافرتن، اسی طرح سے عابد سے عابدتن، صائم سے صائمتن، عائشن سے عائشتن۔ تو جتنے بھی مذکر اسماء حقیقی ہیں، سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ جب بھی ہم تا مربوطہ لگاتے ہیں تو وہ مؤنث بن جاتے ہیں۔ استثناء یعنی ایکسیپشنز۔ عربی زبان سیکھتے ہوئے یا کوئی بھی زبان سیکھتے ہوئے ہم نے ہمیشہ اپنا جو ذہن ہے وہ استثناء کے لیے تیار رکھنا ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ لائک عربک از ناٹ میتھمیٹکس، یا کوئی بھی زبان جو ہے وہ میتھمیٹکس نہیں ہے، ریاضی نہیں ہے۔ جیسے میتھمیٹکس میں 2+2 4 ہوتے ہیں، آپ اس کو چینج نہیں کر سکتے، لیکن عربک زبان میں یا کسی بھی زبان میں کیا ہوتا ہے کہ ہم کچھ رولز بناتے ہیں، لیکن پھر اس رولز کی کچھ نہ کچھ ایکسیپشنز بھی ہوتی ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو رولز ہیں یہ زبان سے لیے جاتے ہیں، نہ کہ زبان جو ہے وہ رولز کے اوپر بیس کرتی ہے۔ پلیز یہ بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے، یاد رکھیں کہ جو بھی رولز ہوتے ہیں وہ کسی بھی زبان سے لیے جاتے ہیں، نہ کہ جو رولز ہوتے ہیں وہ زبان کو اس کے اوپر زبان کو پرکھا جاتا ہے۔ تو اس لیے علماء نے ماشاءاللہ بہت کام کیا، اور عربک زبان کو سیکھنے کے لیے اس کے اوپر اتنا کام کیا ہے کہ ہمیں بہت آسان کر دیا ہمارے لیے۔ تو اب اس میں ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ جب بھی کبھی کوئی قاعدہ ہوگا تو اس کی استثناء یا ایکسیپشن ضرور ہوگی۔ جیسے حمزہ تو، اب ہم دیکھ سکتے ہیں کہ حمزہ تو تا مربوطہ بھی ختم ہوتا ہے یا گولتا پہ ختم ہوتا ہے، اسامہ تو بھی گولتا پہ ختم ہوتا ہے، اور خلیفتن بھی گولتا پہ ختم ہوتا ہے، لیکن یہ مؤنث نہیں ہے۔ اور سمپل سی بات ہے کہ یہ جو اسماء ہیں، مطلب مذکر اسماء ہیں، ان کے نام ہیں، تو ہم ان کو مؤنث نہیں کہیں گے بلکہ یہ مذکر ہوں گے۔ تو اب یہ چھوٹی سی ایکسیپشن ہے جو کہ ہم نے یاد رکھنی ہے۔ نمبر 2، وہ اسماء جو چھوٹی الف یعنی الف مقصورہ پہ ختم ہوتے ہیں، جیسے کبرا بڑی، بشرا خوشخبری کو بھی کہتے ہیں، گڈ نیوز کو بھی کہتے ہیں، اور مرضى مریض کی جمع ہے جیسے پیشنٹس۔ تو جو بھی اسماء الف مقصورہ پہ ختم ہوں گے وہ سارے مؤنث ہوں گے۔ وہ اسماء جو لمبی الف یعنی الف ممدودہ پہ ختم ہوں گے، جیسے صحراء، صحرا یعنی ڈیزرٹ، سماء آسمان، اور بیضاء مینس وائٹ، سفید، اور یہ فیمینن کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اگین ہم یہاں پہ دیکھیں گے کہ اس میں بھی ایکسیپشن یعنی استثناء ہے۔ لمبی الف پہ ختم ہونے والے کچھ الفاظ مذکر بھی ہو سکتے ہیں، جیسے علماء، علماء جو ہے وہ مذکر ہے، فقراء بھی مذکر ہے یعنی فقیر کی جمع غریب، اور اسی طرح سے شہداء شہید کی جمع ہے، وٹنس جسے کہتے ہیں، تو یہ بھی جو ہے وہ استثناء کے طور پہ ہوگا اور یہ بھی مذکر ہوگا۔ تو ونس اگین کہ انشاءاللہ یہ جو رولز ہیں یہ بیسیکلی ہو سکتا ہے کہ ابھی آپ کو لگ رہا ہو کہ رولز بہت زیادہ ہیں اور لگ رہا ہو کہ تھوڑا سا مشکل ہے، لیکن انشاءاللہ پھر ونس اگین ان مع العسر یسرا، مشکل کے ساتھ ہی آسانی ہے۔ ہم نے آہستہ آہستہ ساری چیزیں انشاءاللہ سیکھنی ہے، سلولی بٹ شیورلی۔ اور اسی طرح سے الحمدللہ جتنی بھی دیر سے میں عربک سیکھ رہا ہوں اور جو کچھ بھی میں نے سیکھا ہے، تو انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ میں وہ آپ کو سکھا دوں۔ تو ہو سکتا ہے کہ یہ ساری انفارمیشن، ساری معلومات آپ کو 6 یا 8 یا 10 کتابیں پڑھنے کے بعد، کیونکہ مختلف کتابوں میں مختلف معلومات موجود ہوتی ہیں،
تو الحمدللہ میں نے کوشش کی ہے کہ وہ ساری معلومات آپ کے سامنے رکھ دوں تاکہ آپ کا عربی سیکھنے کا جو سفر ہے وہ انشاءاللہ آسان ہو جائے۔ اب ہم بات کرتے ہیں مؤنث سماعی کی۔ پہلے ہم نے مؤنث علامتی کی بات کی ہے، جس میں ہم نے دیکھا کہ اس کی 3 علامات ہوتی ہیں: تا مربوطہ، الف مقصورہ اور الف ممدودہ۔ اور اب دیکھیں گے کہ مؤنث سماعی، سماع جیسے ہم جانتے ہیں کہ اس کا مطلب ہوتا ہے سننا، اور سماعیون یعنی جو سننے کے بعد اس کو مؤنث کے طور پہ قرار دیا گیا ہے۔ اب اس کی درج ذیل اقسام ہیں۔ نمبر 1، ہواؤں کے نام، جیسے عاصفن طوفان یا آندھی، ریحن ہوا، اور سمومن انتہائی ٹھنڈی ہوا۔ تو اب قرآن پاک، یہ سارے الفاظ قرآن پاک سے لیے گئے ہیں، یہاں پہ کچھ ایکسیپشنز ہوں گی اس کی جو کہ قرآن پاک سے نہیں ہوں گے۔ تو الحمدللہ آپ جب بھی قرآن پاک پڑھ رہے ہوں گے اور اب جب وہ اسم دیکھیں گے، جب بھی وہ ناؤن دیکھیں گے، تو انشاءاللہ آپ کو آئیڈیا، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ فیمنن ہے یا میسکولین ہے، یعنی مؤنث ہے یا مذکر ہے۔ اور کیسے پتہ چلے گا؟ اسی طرح سے جیسے میں آپ کو اس کے معنی بتاتا ہوں، تو آپ نے اب کیا کرنا ہے کہ آپ نے معنی اس کے ساتھ ساتھ لکھتے جانا ہے تاکہ آپ کو ان کے میننگ بھی یاد ہو جائے۔ تو ہواؤں کے نام، اس کے بعد آگ کے نام، جیسے نارن، نارن آگ، خود آگ کو کہتے ہیں، جہنم جہنم، اور جہیمن جہیم، جیسے یہ بھی سقرن آلسو، یہ جو ہے وہ جہنم کے نام ہے۔ تو آگ کے حوالے سے یاد رکھیں کہ وہ ساری چیزیں جن میں جلانے کی صلاحیت ہوتی ہے، وہ ساری چیزیں جو کہ جلا سکتی ہیں، جیسے نار ہے، جہنم ہے، جہیم ہے، تو وہ ساری عربک زبان میں جو ہے ان کو فیمنن مؤنث کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ اسی طرح سے شراب کے نام، جیسے خمرن، خمرن قرآن پاک میں استعمال ہوا ہے، خرطوم، اور اسی طرح سے طلاءن، یہ شراب کے نام ہیں۔ تو اسی طرح سے قرآن پاک میں جو بھی شراب کے نام استعمال ہوئے ہیں وہ سارے فیمنن یعنی وہ مؤنث ہوں گے۔ تو ہواؤں کے نام، آگ کے نام، شراب کے نام، اسی طرح سے جسم کے وہ اجزاء جو دو دو ہیں یعنی جوڑوں کی شکل میں ہیں، جیسے عینن آنکھ، تو ایک آنکھ کی بات کریں گے تو وہ بھی مؤنث ہوگی، اور 2 آنکھوں کی بات کریں گے تو دونوں مؤنث ہوں گی۔ اسی طرح سے یدن ہاتھ، ہاتھ اگر آپ ایک کی بات کریں یا 2 کی بات کریں دونوں مؤنث ہوں گے۔ اور اسی طرح سے اذن، جیسے کان، تو جب آپ کان کی بات کریں گے 1 یا 2، وہ دونوں مؤنث ہوں گے۔ تو ہمارے جسم کے جتنے بھی اجزاء ہیں جو 2 ہیں، جو جوڑوں کی شکل میں ہیں، وہ سارے مؤنث ہیں۔ ونس اگین میں آپ کو بتا دوں کہ یہ انفارمیشن انشاءاللہ اس لیے ہم سیکھ رہے ہیں یہ ساری چیزیں کہ جب ہم کتاب شروع کریں گے انشاءاللہ آفٹر لائک 2 لیسنس کے بعد جب ہم کتاب شروع کریں گے تو پھر جو وہ کورس کی کتاب ہے وہ ہمارے لیے بہت زیادہ آسان ہو جائے گی۔ شہروں اور ملکوں کے نام، جیسے الروم، روم، مصر، ایجپٹ، اور مکہ تو مکہ۔ تو شہروں اور ملکوں کے نام یہ بھی سارے مؤنث ہوتے ہیں۔ عربی کے سارے حروف تہجی، سارے جو حروف الہجا جو ہم نے سیکھے ہیں الف سے لے کے یا تک، سارے کے سارے حروف تہجی جو ہے وہ فیمنن یعنی مؤنث ہوتے ہیں۔ الف، با، تا، ثا، جیم، ہا، خا، اپ ٹو یا تک جتنے بھی حروف تہجی ہیں یہ سارے کے سارے فیمنن یعنی مؤنث ہیں۔ یہ انفارمیشن بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ انشاءاللہ چونکہ ہم جب عربی زبان سیکھیں گے تو وہ عربی میں حروف کے بارے میں لکھا ہوا ہوگا، تو وہاں پہ ہوگا تا الساکنہ، یا الف کے بارے میں، یا با کے بارے میں، یا لام کے بارے میں، تو اس کے ساتھ فیمنن جو لفظ ہوگا وہ فیمنن ہوگا۔ تو بہت سارے طلباء یہ سوچ رہے ہوتے ہیں اور ان کو یہی ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ مؤنث کیوں استعمال ہوا ہے۔ تو ابھی سے آپ کو پتہ چل جانا چاہیے کہ عربی کے جتنے بھی حروف تہجی ہیں یہ سارے کے سارے فیمنن یعنی مؤنث ہیں۔ اور یہ جو 7واں اس کا رول ہے بہت ہی امپورٹنٹ، بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی امیزنگ ہے۔ غیر عاقل مخلوقات کی جمع مکسر کو بھی واحد مؤنث سمجھا جاتا ہے۔ ابھی میں آپ کو بتاؤں کہ عاقل اور غیر عاقل میں کیا فرق ہے۔ 2 طرح کی مخلوقات ہیں، آپ کائنڈلی لکھ لیں، 2 طرح کی مخلوقات ہیں، ایک عاقل جن کو ریشنل بینگز کہتے ہیں، اور ایک غیر عاقل جن کو ارریشنل کہتے ہیں۔ عاقل میں انسان، فرشتے اور جن شامل ہیں، عاقل میں انسان، فرشتے اور جن شامل ہیں، اور باقی ساری مخلوقات جو ہے وہ غیر عاقل ہے یعنی وہ ارریشنل بینگ ہے۔ تو 2 ہی طرح کی مخلوقات ہیں۔ تو یہاں پہ غیر عاقل مخلوقات کی جب بھی ہم جمع کی بات کریں گے تو اس کو سنگولر فیمنن یعنی واحد مؤنث سمجھا جائے گا۔ جیسے کتاب مذکر ہے، کتاب جو ہے وہ مذکر ہے،
اور جب اس کی हम जमा की बात करेंगे कुतुबुन, तो कुतुबुन जो है वो मुअन्नस बन जाएगा। इसी तरह से कलमुन जो है वो मुज़क्कर है, और जब हम कलमुन की जमा की बात करेंगे यानी अक़लामुन की बात करेंगे तो वो मुअन्नस बन जाएगा। इसी तरह से जबलुन पहाड़ जो है वो मुअन्नस है, और जब हम उसकी जमा की बात करेंगे जिबालुन तो वो फेमिनिन बन जाएगा यानी वो मुअन्नस बन जाएगा। अब शुरू में मैंने आपको बताया कि हर लफ्ज़ जो है उसको मुज़क्कर समझा जाएगा, और मुअन्नस साबित करने के लिए हमें ये सारी कैटेगरीज देखनी होगी। पहले हमने उसकी अलामत देखनी होगी, अगर उसकी अलामत मौजूद है तो इसका मतलब है कि वो मुअन्नस है, और अगर अलामत मौजूद नहीं है तो वो इन 7 कैटेगरीज में से किसी एक कैटेगरी को बिलोंग करेगा, और अगर वो इन कैटेगरीज में भी शामिल नहीं है तो इसका मतलब है कि वो मुज़क्कर होगा। इसी तरह से नंबर 8 कुछ चंद मुतफर्रक अस्मा भी हैं, जैसे हम मिसलिनियस नाउन्स कहते हैं, जैसे शमसुन अरबी ज़ुबान में मुअन्नस है। सूरज, उर्दू में हम सूरज मुज़क्कर पढ़ते हैं, लेकिन अरबी में शमसुन जो है वो मुअन्नस है। इसी तरह से अर्दुन यानी ज़मीन, ये भी मुअन्नस है अरबी ज़ुबान में। नफ्सुन जान, सिमिलरली दारुन घर, बैतुन भी घर होता है और दारुन भी घर होता है। ये आखरत के लिए इस्तेमाल होता है, दारुल करार यानी आखरत के लिए इस्तेमाल होता है, तो दारुन घर ये भी फेमिनिन मुअन्नस है। बिरुन कुआं, कासुन गिलास, असन एक छड़ी को कहते हैं, हरबुन जंग, सबीलुन रास्ता, और राहतुन कबीला। तो ये जो अस्मा आपके सामने है मुतफरक अस्मा, ये भी मुअन्नस समझे जाते हैं। अब ये किसी खास कैटेगरी में तो शामिल नहीं है, लेकिन अरबी में इनको मुअन्नस पढ़ा जाता है और लिखा जाता है। अब ये सारे कुरान पाक में इस्तेमाल हुए हैं, तो अब आपने क्या करना है कि आपने इनको याद करना है। शमसुन, अर्दुन, नफ्सुन, दारुन, और इसी तरह सबीलन से लेके राहतुन तक। हो सकता है कि मैक्सिमम 5-6 और इस तरह के अस्मा हो जो कुरान पाक में मुतफरक अस्मा या एक्सेप्शंस के तौर पे इस्तेमाल हुए हैं, वरना बाकी जितने भी अस्मा हैं जिनके बारे में हमने पढ़ा है वो इंशाल्लाह जो भी कैटेगरीज हमने पहले डिस्कस की है वो उनमें से किसी न किसी एक का हिस्सा होंगे। तो समरी हमारे लेसन की हमने देखा है कि अरबी में जो मुअन्नस है, जेंडर उसकी 2 अक़साम होती हैं, एक मुज़क्कर और एक मुअन्नस। मुज़क्कर का हमने ये कहा है कि अरबी में हर लफ्ज़ को जो है वो मुज़क्कर समझा जाएगा जब तक कि उसका मुअन्नस होना साबित ना हो। और मुअन्नस में हमने देखा है कि इसकी 2 अक़साम होती हैं, एक मुअन्नस हकीकी होती है और एक मुअन्नस गैर हकीकी होती है। मुअन्नस हकीकी में हमने देखा है कि वो तमाम मखलूक़ात जिनके जो बच्चे देते हैं और जो अंडे देते हैं, या जिनका मतलब ऑपोजिट जेंडर होता है, वो सारी की सारी जो है वो उनके मुअन्नस होगा और वो मुअन्नस हकीकी होगा। और फिर उसके बाद हमने देखा है मुअन्नस गैर हकीकी, और मुअन्नस गैर हकीकी में हमने देखा है कि या तो वो अलामती होगा या वो सिमाई होगा। तो अलामती में 3 अलामात हैं, ता मरबूता, और या इसको हम गोलता कहते हैं। तो जिस इसम के नाम पे गोलता आखिर पे गोलता होगी, एक्सेप्शंस प्लीज़ याद रखना, वो जो है वो मुअन्नस होगी। इसी तरह से जिस इसम के ऊपर एंड पे अलिफ मकसूरा होगी या अलिफ ममदूदा होगी तो वो मुअन्नस होंगे। तो ये 3 जो है वो मुअन्नस अलामती हैं आपके सामने, और बहुत ही इंशाल्लाह आसान है। आप देखें कि आप कुरान पाक खोलेंगे और जब भी आपकी नज़र इसम के ऊपर पड़ेगी तो 2 चीज़ें तो इंशाल्लाह आप ज़रूर देखेंगे कि क्या ये मारिफा और नकीरा है, और दूसरा आप ये देखेंगे कि क्या ये मुअन्नस है या मुज़क्कर है। और मुअन्नस सिमाई की जब बात करें तो हमने देखा है कि हवाओं के नाम, आग के नाम, शराब के नाम, शहरों और मुल्कों के नाम, जिसके वो अज़ा जो 2-2 हैं, और अरबी के सारे हरूफ तहज्जी, और इसी तरह से गैर आक़िल की जो प्लूरल होती है, जमा मुकस्सर जो होती है, वो भी मुअन्नस होती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब हमने अपना जो दूसरा हमारा इसम की हालत है यानी मुअन्नस, ये भी हमने अल्हम्दुलिल्लाह इसके बारे में सीख लिया है। और इंशाल्लाह नेक्स्ट अगले अगले लफ्ज़ में हम जो है वो अदद यानी उसके जो नंबर्स हैं उसके बारे में सीखेंगे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।